بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محترم سامعین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اس وقت جو وظیفہ میں آپ سے شیئر کرنا چاہتا ہوں وہ سورہ طارق کا وظیفہ ہے 30ویں سپارے کے اندر یعنی آخری سپارے کے اندر سورہ طارق ہے یہ اس مقصد کے لیے ہے اگر گھر کے اندر سانپ بچھو چھپکلیاں زہریلے کیڑے مکوڑے زیادہ تعداد میں ہیں چھپکلی گھریلو چیز ہے تھوڑی بہت تو ہر گھر میں ہوتی ہیں ان کی زیادہ تعداد اچھی نہیں ہے سانپ اکثر گھر میں نظر آتے ہیں رات کو بھی دن کو بھی اکثر آپ کو نظر آتے ہیں یا زیادہ تعداد میں بچھو ہیں کبھی کبھار کوئی چیز آ جائے تو وہ تو علیحدہ بات ہے اکثر یہ چیزیں ہوں ان کو دفع کرنے کے لیے ان کو ختم کرنے کے لیے ان سے نجات حاصل کرنے کے لیے سورہ طارق لکھ کر آپ گھر کے اندر کسی دیوار کے ساتھ چسپاں کر دیں انشاءاللہ اس کی برکت سے زہریلی تمام چیزوں سے حفاظت رہے گی سانپ بچھو چھپکلیاں اور کیڑے مکوڑوں سے مکمل طور پر حفاظت رہے گی ان کے نقصان سے ان کی تکلیف سے ان کے زہریلے اثر سے مکمل طور پر اللہ حفاظت فرمائیں گے جن گھروں کے اندر یہ چیزیں زیادہ تعداد میں موجود ہیں وہ یہ عمل ضرور کریں اسے خوبصورت لکھ کر دیوار کے ساتھ چسپاں کر دیں اگر یہ کیلنڈر کی شکل میں خوبصورت لکھی ہوئی بازار سے مل جائے تو وہ بھی دیوار کے ساتھ آویزہ کر دیں اس کی بھی اسی طرح جو خیر اور برکت ہوگی مکمل طور پر اللہ رب العزت حفاظت فرمائیں گے ہماری ویڈیو آپ کو پسند آئے اسے لائک کریں شیئر کریں ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور ساتھ والے بیل آئیکن بٹن کو دبائیں تاکہ ہماری ہر آنے والی نئی ویڈیوز کی اپ ڈیٹ آپ تک آسانی سے پہنچ سکے اللہ آپ کا حامی و ناصر رہے انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے تب تک کے لیے اجازت دیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ